इस वक्त भारत की जो हुकूमत है वो हर कीमत पे एक कोशिश कर रही है कि किसी तरीके S-400 सिस्टम जो है वो भारत जो है वो ख़रीदे। और ये वो S-400 सिस्टम हैं जो भारत ने ऑलरेडी ऑर्डर किए हुए हैं, लेकिन लेट हो गए थे। और वो लेट इसलिए हुए थे कि आपको याद होगा कि 22 आई थिंक फरवरी 2022 में 2022 में जंग शुरू हो गई यूक्रेन के अंदर, और जितने भी ऑर्डर इंडिया ने दिए हुए थे उनमें से बहुत सारे ऑर्डर डिले हो गए। अभी ये जो ऑपरेशन सिंदूर इंडिया ने शुरू किया तो उसके वो इंडिया की जो एयर डिफेंस कैपेबिलिटीज़ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिला है। तो वो समझते हैं कि हमारे लिए जो S-400 है ये एक स्ट्रेटिजिक एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है जो कि हमें हर कीमत में 2026 तक बाकी सिस्टम मिल जाने चाहिए। आपको याद होगा थोड़े दिन पहले फैसला हुआ था कि NSA दोवल जो हैं वो रशिया जाएंगे और वो वहाँ पे रशियन लीडरशिप से मिलेंगे, लेकिन वो किसी वजह से डिले हो गए। क्या उसकी लॉजिक थी, स्टिल कुडंट फाइंड, बट ऑब्वियसली ये एक चीज़ है। बाकी आपको पता है कि सुखोई 57 जो है उसके हवाले से भी काफ़ी बातें चल रही हैं कि इंडिया जो है वो Su-57 जो है वो भी लेगा, और उसकी बड़ी वो जिसे कहते हैं ना तैयारी करके बैठा हुआ है कि और रशियंस भी ऑफ़र कर रहे हैं। ये याद रखिए, रशियन भी इंडिया को ऑफ़र कर रहे हैं कि वो Su-57 जो है वो उसको लें, और अगर इंडियन जो हैं वो Su-57 ले लेते हैं तो वो समझते हैं कि शायद हम एक ऐसी पोजीशन में आ जाएंगे जो दैट इज़ मच बेटर, कि इंडिया के पास स्टेल्थ फाइटर जेट भी आ जाएगा। Su-57 F-35 तो इंडिया अमेरिका से ख़रीद सकता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अमेरिकन्स थोड़े से टेक्नोलॉजी देने में लेज़ी हैं, और इसीलिए इंडिया ने जो है इंडिया को रशिया ने प्रपोज किया है कि आप Su-57E जिसका वर्जन है स्टिल फाइटर जेट, जिसका काम इसके ऊपर, क्योंकि ये याद रखिएगा वेस्टर्न सैंक्शंस भी लगी हुई हैं, और ये फुल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र इंडिया को मिलेगी। दैट इज़ फुल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र विच इंडिया विल गेट। ये इंडिया को जनवरी में ये या फरवरी में ये ऑफ़र हुई थी, लेकिन अभी इंडिया जो है वो जा रहा है। अब सुनने में आ रही है जो सुखोई Su-30 है एयरक्राफ्ट है, ये इसकी भी जिसे वो कहते हैं ना वो एक प्रोडक्शन और वो सारा कुछ जारी है। सो इंडियन गवर्नमेंट भाग रही है कि Su-57E लें, 5th जनरेशन मल्टी रोल फाइटर जो जेट है ये लें, ताकि एडवांस टेक्नोलॉजी है और ताकि पाकिस्तान का मुकाबला कर सके। ये जो रिसेंटली क्राइसिस आया था, इस क्राइसिस में इंडिया ने इस चीज़ को महसूस किया कि हमारे पास ये जेट्स होने चाहिए, और इसकी वजह से, और ख़ास तौर पे ख़ास तौर पे S-400 की वजह से तो ज़्यादा उनको एडवांटेज हुआ, या एक ज़्यादा उनका था कि इसकी वजह से हमारे बहुत सारे एसेट्स बच गए। यही वजह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं आई थिंक ही वेंट टू वन ऑफ द एयर बेसिस, और वहाँ पे जाके उन्होंने S-400 के आगे खड़े होके ये सारा कुछ तकरीरें वगैरह की। कहा जाता है कि ये जो एयरक्राफ्ट का डिज़ाइन है और इसकी जो एबिलिटी है स्पीड के हवाले से, ऑल्टीट्यूड के हवाले से अनपैरेलल है, और कहा जाता है कि ये रशियंस बड़े एक्टिव हैं कि इंडिया को ये बेचें। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, अगर एक तरफ इंडियंस जो हैं वो और अमेरिकन जो हैं वो ऑलरेडी नाराज़ हैं इंडिया से, किस चीज़ पे नाराज़ हैं? वो कहते हैं जनाब कि आप तो रशिया से इक्विपमेंट लेते हैं। तो इस क्राइसिस के बाद इंडिया नाराज़ है अमेरिका से कि आपने हमारा साथ नहीं दिया, और अगर ये हम इंडियंस जो हैं दोबारा Su-57E लेने चले जाते हैं S-400 के बाद, तो क्या अमेरिका काटसा एक्ट को इन्वोक करेगा कि नहीं करेगा? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या अमेरिका काटसा एक्ट को रिवोक करेगा कि नहीं करेगा? दैट इज़ ऑल्सो अ बिगर क्वेश्चन।
سو اس کو انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے. اگر تو امریکہ نے قادسہ ایکٹ کو ریووک کر دیا، انووک کر دیا، تو سمجھے پھر انڈیا کے لیے مسئلے پیدا ہو جائیں گے. اور وہ مسئلے صرف یہاں نہیں ہوں گے، یاد رکھیں، وہ اور جگہوں پہ بھی آئیں گے. پھر امریکہ مختلف جگہوں پہ ان چیزوں کو انوالو کرے گا. سو کیپ دس ان مائنڈ کہ یہ کوئی اتنی آسان چیز نہیں ہے کہ یہ اوور نائٹ اوور نائٹ ہو جائے گی. نیور ایور. اس کو یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ اوور نائٹ نہیں ہونی، یہ ٹائم لگنا ہے. اور تھوڑا وقت اس سینس میں ہے کہ رشیا اس وقت تو انڈیا کے قریب ہے، لیکن انڈینز رشیا سے بھی پریشان ہیں کہ رشیا نے بھی کھل کھلا کے پاکستان کی مخالفت نہیں کی. ٹھیک ہے نا جی. سو کیا ہمیں کس سائڈ پہ جانا چاہیے؟ ابھی جو حال ہی میں آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہیں وکرم مشری صاحب، ان کے اوپر میں نے شو نہیں کیا، ویسے انہوں نے ایک بڑا امپورٹنٹ دورہ امریکہ کا کیا، 2 دن وہاں پہ رہے ہیں. وہ بیسیکلی دیکھنا چاہتے تھے، جانچنا چاہتے تھے کہ امریکہ سوچ کیا رہا ہے، امریکہ سوچ کیا رہا ہے. اور خاص طور پہ جے شنکر صاحب نے ان کو بھیجا تھا کہ جائیں اور ذرا پتہ کر کے آئیں کہ یہ امریکہ کے دماغ میں کیا ہے، امریکہ نے کیا کیا ہے، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سوچ کیا رہا ہے، اور امریکی سوچ کیا رہے ہیں. اور یہ جو اب SU-57 جو ہے اونلی 5th جنریشن فائٹر ایئر کرافٹ ہے، اس نے بھی ریئل کامبیٹ میں اپنی پرفارمنس دی ہے، پرٹیکولرلی ویسٹرن ایئر ڈیفینس سسٹم کے خلاف. دیٹ از امپورٹنٹ. سو اٹ مینس کہ اگر SU-57 ویسٹرن ایئر ڈیفینس سسٹم کے خلاف کام کر سکتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انڈیا کا جو چائنا کے خلاف بھی کام کر سکتا ہے. یہ میں آپ کو بڑی اہم بات بتا رہا ہوں. سو یہ جو جسے کہتے ہیں نا وائڈ رینج آف گائیڈیڈ ہائی ایکوریسی ویپنز جو ہیں اس کو ڈپلوائے کرنے کی قابل ہے. یہ کوئی چھوٹا موٹا جہاز نہیں ہے، امپورٹنٹ جہاز، سمجھ رہے ہیں. سو اس کو اس اینگل سے ضرور دیکھا جائے. یہ ایک امپورٹنٹ جہاز ہے، اور اس کو اس اینگل سے دیکھنا چاہیے کہ امریکنز جو ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں، امریکن کیا سوچ رہے ہیں، امریکہ کی کیا اپروچ ہے. ٹھیک ہے جی. اور امریکہ کا کیا لینز ہے اس میں، امریکہ کی کیا جسے کہتے ہیں نا وہ ایک سو میں جب اس ساری سچویشن کو دیکھ رہا ہوں تو ٹرسٹ می، مجھے انڈیا جو ہے نا وہ چاروں طرف سے گھرا ہوا نظر آ رہا ہے. SU-57 لے تو قادسہ ایکٹ لگتا ہے، نہ لے تو F-35 نہیں ملتا، کیونکہ F-35 ملتا ہے پر اس کی لیٹ ہے. جو انڈین ایئر چیف کو آپ نے سنا ہوگا، ویری ٹیلنٹڈ ایئر چیف انڈیا کی، انتہائی کمپٹنٹ آدمی ہے. اگر آپ ان کو سنیں آپ کو مزہ آئے گا. بائی دا وے انڈیا کے جنرلز کو سنیں مزہ آتا ہے، ریٹائرڈ ہوں، سرونگ ہوں. جنرلز دیکھیں، جنرل ایویں نہیں بنتا، جنرل ایویں نہیں بنتا، جنرل کی عمر لگ جاتی ہے. اور ساڑھے پنجابی کہتے ہیں عمریں گل جاندیاں ہیں. ٹھیک ہے. سو عمریں گل گئی ہیں ان کی بیچاروں کی، انہوں نے اتنی محنت کی ہے، اینڈ بڑا نام ہے. سو میں تو اس کو بہت اہمیت دے رہا ہوں اس سینس کے اندر کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ 2026 تک یہ انڈیا کو دونوں مل رہے ہیں. SU لیکن ایک بات ہے، S-400 تو 2026 میں مل جائے گا، لیکن SU-57 کی کیا بنے گا؟ امریکہ نے وہ آفر تو انہوں نے کر دیا ہوا ہے، آفر تو انہوں نے کر دیا ہوا ہے. سو میں تو اس کو بہت زیادہ اس کو اہمیت دے رہا ہوں کہ انڈیا کیا بڑا ڈیسیژن لے سکتا ہے. یہ سوال ہے، کیا انڈیا بڑا ڈیسیژن لے سکتا ہے کہ نہیں لے سکتا؟ اگر تو انڈیا بڑا ڈیسیژن لے سکتا ہے تو پھر تو کیا بات ہے. اور وہ ڈیسیژن کس کے خلاف لینا ہے یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. وہ ڈیسیژن کس کے خلاف لینا ہے؟ کیا رشیا کے ساتھ چل کے امریکنز کیا کہیں گے انہیں؟ اور مجھے تو ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ ایک
ایک لانگ ٹرم اپروچ انڈیا کو اڈاپٹ کرنی پڑے گی، اور وہ لانگ ٹرم اپروچ جو ہے دیٹ کوڈ بی ان اینی وے، دیٹ کوڈ بی ان اینی وے، لیٹس سی۔ میں نے آج آپ کو بتایا کہ جو امریکہ کے جو ہیں، کیا نام ہے ان کا،